کے زبست یونیورسٹی کراچی کیمپس کے زیر اہتمام دو روزہ عالمی کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں ملکی و غیر ملکی مندوبین نے طلبہ کو درپیش مسائل پر تحقیقی مقالے پیش کیے. کامران شیخ رپورٹ کر رہے ہیں. جدید دور میں طلبہ طالبات کو درپیش مسائل پر زیبس یونیورسٹی کراچی کیمپس کی دو روزہ عالمی کانفرنس ملکی اور غیر ملکی مندوبین نے اپنی حقیقی مقالے پیش کیے. کانفرنس کے ابتدائی سیشن میں وزیر صحت سندھ عزرا پلیجو نے مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی. کراچی کے مقامی ہوٹل میں عالمی کانفرنس اتوار تک جاری رہے گی، جس میں 175 تحقیقی مقالے پیش کیے جائیں گے.